السلام علیکم. آج میرے پاس یہ شہناز نامی جو پیشنٹ آئے ان کا ڈائلسس ہے اور انہوں تمام اپنے رپورٹس اپنے ساتھ لے آئے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں نے میرے جو فیس بک پر ویڈیو کلپس ہیں وہ دیکھ کے نمبر نکال کے پچھلے 8 دن سے مجھے کال کر رہے تھے کہ ہم لوگ کو آپ سے ملنا ہے بول کے. تو آج میں نے لوگوں سے کہا کہ آ جائیں, تو یہ لوگ میرے ایڈریس پر میرے گھر پر آئے ہیں اور یہاں پر یہ لوگ اپنے سارے رپورٹس لے کے آئے ہیں. یہ پیشنٹ ہے, ان کا نام شہناز ہے اور آج ہی انہوں اپنا ڈائلسس کروا کے گھر پہ جا کے پھر یہاں پر آئے ہیں. اور آپ تمام دیکھنے والوں سے جو ہے یہ اپیل میں کرنا چاہوں گی کہ یہ لڑکی کے شوہر نہیں ہے اور ان کی ماں ہے ضعیف, کوئی ان لوگوں کے پاس اللہ کے بعد سہارا نہیں ہے. تو یہ لوگ چاہ رہے ہیں کہ جتنے بھی اہل خیر حضرات ہیں دیکھنے والے اس ویڈیو کو, ان کی زیادہ سے زیادہ مدد کیجیے, کیونکہ بالکل یہ جو شہناز پیشنٹ ہے یہ تو کچھ کام نہیں کر سکتے, کیونکہ ان کے ہاتھ پر ابھی آپ لوگوں کو انہوں دکھائیں گے, انہوں خود اپنا ہم لوگ کو جو ہے بتائیں گے ان کا کیا حال ہے. اور یہاں پر یہ ان کے سارے رپورٹس ہیں, ملاریڈی نارائنا ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل ڈپارٹمنٹ آف ہیموٹولوجی ہے. اور ابھی آپ لوگوں کے سامنے یہ لوگ بتائیں گے کہ ان کے کیا تکالیف ہے اور کس کس مشکلوں سے یہ لوگ گزر رہے ہیں. اب آپ لوگ شہناز سے اور ان کی امی سے سنیں. السلام علیکم, میرا نام شہناز ہے, میں جگت گری بوٹے سے آئی ہوں. میں میڈم کا ایڈریس میرے کو مہاویر ہاسپٹل میں بھی ملا اور جو ہے فیس بک پہ میڈم کے کلپس بھی دیکھے تھے ہم لوگ. تو میں بہت مجبور ہوں, اس کی وجہ سے میڈم کی مدد لینے کے لیے میں میڈم کا ایڈریس ڈھونڈ کے آئی, میڈم سے کانٹیکٹ کی. تقریباً 1 ہفتے سے میڈم سے ملنا چاہ رہی تھی میں, اور میڈم بھی جو ہے اپنے طرف سے بہت کوشش کرے جلد سے جلد ملاقات ہونے کے لیے. آج اللہ کی طرف سے مناسب وقت نکلا تو آج ہم ملے, اور آج میڈم کے سامنے میں رپورٹس بھی لے کر آئی میرے, جو کہ میرے دونوں بھی کڈنی فیل ہے اور میرے پاس شوہر بھی نہیں ہے کمانے والے, ابا بھی میرے بیمار ہے, ہارٹ پیشنٹ ہے, مالی حالت بہت تکلیف سے گزر رہی. اور جو ہے میرا جو کڈنی کا ٹریٹمنٹ رہا, 6 مہینے پہلے میں آئی سی یو میں ایڈمٹ تھی, تو اس کے ٹریٹمنٹ کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں تھے اور جینے مرنے کی حالت ہو گئی تھی. تو اس کی وجہ سے جلدا جلدی میں گھر رہن رکھنا پڑا علاج کے لیے. تو اب مشکل یہ ہو گئی کہ پیسوں کی تکلیف ہے, اس کی وجہ سے نہ اگر وہ پیسہ انٹرسٹ پہ لیے سو ہے, تو اگر ہم انٹرسٹ دے دے رہے تو میرے دوائیوں کا خرچہ رک جا رہا. امی کو تبھی سے گزار رہے, امی ڈیوٹی جا کے وہ پیسے بن رہے سو ہے, ہم لوگوں سے انٹرسٹ نہیں نکل سک رہا. آپ لوگوں کی مدد ہو گئی تو ہم لوگ ہمارا گھر چھڑوا لے کے ہمارا جو بھی گزارا ہے وہ ہم کر لیں گے. آپ لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے. نہیں, اپریل سے ہو رہا ڈائلسس, 6 مہینے ہو گئے. ویکلی 3 ٹائمز کرنا ہے ڈائلسس میرا, ملاریڈی نارائنا ہاسپٹل میں. ہمارا گھر جگت گری بوٹے پہ ہے اور وہ جو ہے سورا رام پہ ہے ہاسپٹل. گھر سے 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہوتا ہے تقریباً جانے کے لیے. جی, ڈائلسس کا خرچہ سی ایم سی اے لیٹر پہ خرچہ اٹھا رہے, آروگیہ شری کارڈ نہیں ہے میرے پاس, تو سی ایم سی اے لیٹر آپ سے دواخانے سے دیے تو اس پہ جو ہے ڈائلسس ہو رہا. جی ہاں, جانے آنے کا خرچہ ہو رہا, دوائیوں کا ہو رہا, ان سب سے زیادہ میرے کو میرا گھر ایک ہی سہارا ہے. میرے پاس شوہر بھی نہیں ہے سر چکانے کے لیے, وہ ایک ہی ہے. میری بچی بھی ہے, جوان بچی ہے 15 سال کی, وہ بچی کو لے لے کے میں در بدر بھٹکنا پڑتا. اسی لیے آپ لوگوں کی مہربانی سے میرا گھر چھڑوا دیے, تو آپ لوگوں کو بہت اللہ کی طرف سے میرے کو مدد کر دیجیے پلیز. میرا فون نمبر ہے 7659890801 اور میرا ایڈریس ہے سری نواس نگر جگت گری گٹا. جی ہاں, گوگل پے کا نمبر, فون پے کا نمبر یہی ہے. آپ لوگوں سے مدد چاہ رہی ہوں, میں میرے دوائیوں کو بھی پیسے نہیں نکل رہے, مہینے کے دوائیاں بھی بہت مہنگے ہیں میرے, کم سے کم 7-8 ہزار کا تو دوائیوں کا خرچہ ہے میرا,
और दवाखाने को जाने आने के लिए भी मेरे पास किराए को पैसे नहीं रह रहे। बड़ी मुश्किल से बसों से मैं जा रही हूँ आ रही हूँ, लेकिन आधा रास्ता ही मेरा बसों से गुजरता, वहां से मेरे को लोकल ऑटो से जाना पड़ता, उसके लिए भी मेरे पास पैसे नहीं रह रहे, दूर तक चल के जाना पड़ रहा मेरे को। मेरे को दवाइयों के लिए और मेरे दवाखाने के जाने आने के अखराजात के लिए भी मेरे को मदद की जरूरत है। आप लोगों की मेहरबानी होती है, अल्लाह के तरफ से मेरे को मदद कीजिए, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम भाइयों और बहनों, मैं एक मजदूर हूँ, आप लोगों से गुजारिश कर रही हूँ। मेरी बच्ची बहुत तकलीफ में है और बीमार है, 6-7 महीने से बहुत बहुत परेशानियों से गुजर रही हूँ। और मैं जो है एक बस पे काम करती हूँ, वो जो भी अखराजात उठा रहे हैं वो बस में हो रहे हैं, और जो है घर जो हम रहन रख दी उसका भी पैसा बनना है, खाने को नहीं, दवाइयों को नहीं, अखराजात को नहीं है। ये तीनों चीज़ हम मिलकर मजबूर करके हम वो मजबूरी में ये वीडियो बना रहे हैं आप लोगों के सामने। अल्लाह के रसूल को गवाह रख के गुजारिश कर रही आप लोगों से, आप लोग जितना हो सके मेरी और मेरी बच्ची की मदद कीजिए, अल्लाह आप लोगों की मदद करेगा जरूर। जी मैं जगदीर उठे में बच्ची के साथ ही रहती हूँ। जी उनके श्रीनिवास नगर सेवा के पास रहती हूँ जी। आपके शौचालय, मेरे शोहर बीमार है, तीनों वाला बंद हो गए, घर में थे, लॉकडाउन से घर पे बैठे गए, बच्ची को बच्चे नहीं है, मर्द नहीं है, एक औरत बच्ची है, वो जवान बच्ची है घर में, उनका भी अखराजात है, हमारे अखराजात, हमारे दवाया, बच्ची के दवाया, ये अखराजात से बहुत मैं मजबूर होके आज ये आप लोगों के सामने आई हूँ। मेरी इल्तिजा को आप अल्लाह रसूल से फजल करम से मदद कीजिए, मेरी बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, और जो बहन भाई मेरा वीडियो निकाल रहे हैं उनका भी शुक्रिया, जजाकल्लाह।